वेलकम बैक। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं। सबसे पहले आपको बताते हैं कि वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा कि बिलावल भुट्टो और मोहसिन नकवी एक ही मुसव्विते पर मौलाना फजल रहमान से बात कर रहे हैं। ख्वाजा आसिफ ने कहा कि पीपल्स पार्टी और JUI आईनी तरमीम के हवाले से ड्राफ्ट पर काम कर रही हैं और हुकूमत के पास भी एक मुसव्विदा है। तीनों मुसव्विदों पर मुज़ाकरात होंगे और मुत्तफ़िका मुसव्विदा बनाया जाएगा। ख्वाजा आसिफ ने कहा कि बानी तहरीके इंसाफ के मिलिट्री कोर्ट ट्रायल का फैसला अभी नहीं हुआ। मकबूजा कश्मीर के इलेक्शन पर बात करते हुए ख्वाजा आसिफ ने कहा कि मकबूजा कश्मीर के इंतखाबात में कांग्रेस और नेशनल कांग्रेस का इत्तेहाद जीत सकता है। उम्मीद है कि कांग्रेस अपने वादे के मुताबिक आर्टिकल 370 और 35A बहाल कर सकती है। मुशीर वजीर आजम राना सनाउल्लाह का कहना था कि वजीर आजम सदर की मुलाकात का मतलब होता है मामलात फाइनल हो चुके हैं। हुकूमत इत्तेहाद के नंबर्स 213 हैं। ये नंबर्स मौलाना फजल रहमान के बगैर पूरे नहीं थे। मुशीर वजीर आजम राना सनाउल्लाह का कहना था कि हमारे पास मतलूबा नंबर्स कभी भी नहीं थे। हमारी एक टीम मौलाना फजल रहमान से मिल रही थी। मौलाना फजल रहमान हमायत करते तो हमारे नंबर्स पूरे होते। मुशीर वजीर आजम राना सनाउल्लाह का कहना था कि वजीर आजम सदर की मुलाकात का मतलब होता है कि मामलात फाइनल हो गए हैं। हमें अंदाजा फजल रहमान साथ हैं तो नंबर्स पूरे हो जाएंगे। इतवार की शाम या हफ्ता को मौलाना फजल रहमान ने कहा था मुसव्विदा दिखाएं। उस वक्त सबको अंदाजा हो गया था कि फजल रहमान से बात फाइनल नहीं हुई। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने मुजव्वज़ा आईनी तरमीम के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त दायर करने का फैसला कर लिया। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर की ज़ेर सदारत सूबाई काबीना के इजलास में मुजव्वज़ा आईनी तरमीम के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त दायर करने के फैसले की मंजूरी दे दी गई। काबीना अरकान का कहना था कि PTI को मखसूस नशिस्तें न मिलने से पार्लियामेंट नामुकम्मल है, विफाक आईनी तरमीम कर ही नहीं सकता। इजलास में KP काबीना ने लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के लिए 30 मिलियन रुपए और पेशावर हाई कोर्ट के जजेस के लिए गाड़ियां खरीदने से मुतालिक पाबंदी में नरमी करके 99 लाख रुपए ग्रांट के लिए मंजूरी दे दी। विफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारे ने कहा कि सियासी जमातों से मुशावरत के बाद आईनी तरमीम का अपडेट मुसव्विदा तैयार कर लिया गया है। अता तारे ने कहा कि मुजव्वज़ा तरमीम का पुराना मुसव्विदा वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारर के दफ्तर में तैयार किया गया था। ताहम अब सियासी जमातों से मुशावरत के बाद आईनी तरमीम का अपडेट मुसव्विदा तैयार कर लिया गया है। इन्होंने कहा कि मुशावरत का दायरा वसी कर रहे हैं। मौलाना से भी बातचीत चल रही है। पुराना मुसव्विदा पीपल्स पार्टी और JUI के पास मौजूद था, तभी शिकवार मुशावरत हुई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इंट्रा पार्टी इलेक्शन केस में 2 अक्टूबर तक मोहलत मिल गई। PTI इंट्रा पार्टी इलेक्शन केस के मेंबर निसार दुरानी की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने समाअत की। PTI चेयरमैन बैरिस्टर गौहर इलेक्शन कमीशन में पेश हुए और कहा कि हमें 10 दिन की मोहलत दें। मेंबर कमीशन ने कहा कि आपकी पार्टी इलेक्शन कहाँ हुए थे, जिस पर बैरिस्टर गौहर ने कहा कि हमने 1365 सफात पर दस्तावेजात दिए। हमारे इलेक्शन मुल्क भर में हुए थे, हमारे बेहतरीन इंट्रा पार्टी इलेक्शन हुए, हम आपकी मुआवनत करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा और सुप्रीम कोर्ट बार के साबिक सदर हामिद खान का कहना है कि सुप्रीम कोर्ट का सीनियर जज ही चीफ जस्टिस बनेगा। किसी सूरत जस्टिस मंसूर के सिवा कोई दूसरा चीफ जस्टिस कबूल नहीं। लाहौर हाई कोर्ट में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा ने कहा कि वकला मुत्तहद हैं, सुप्रीम कोर्ट की आईनी हैसियत में कमी नहीं आने देंगे। कोई और कोर्ट कतन मंजूर नहीं। हामिद खान का कहना था कि 26 अक्टूबर को जस्टिस मंसूर के सिवा कोई चीफ जस्टिस कबूल नहीं करेंगे। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सेनेटर इरफान सदीकी का कहना है कि जो मुसव्विदा इस वक्त मौलाना फजल रहमान बिलावल भुट्टो के साथ डिस्कस कर रहे हैं वो बड़ी हद तक उनकी तरमीम के आसपास घूमेगा जो हुकूमत ने तजवीज की है। इन्होंने कहा कि ये नहीं हो सकता कि तरमीम पर कोई नया मुसव्विदा आ जाए और हुकूमत उस पर अंगूठा लगा दे। इरफान सदीकी का कहना था कि 2 दिन पहले मौलाना फजल रहमान आईनी तरमीम के लिए बुलाई गई मीटिंग में मौजूद थे, जहाँ 3 घंटों के दौरान ऐसा मालूम हुआ कि उन्हें आईनी अदालतों या जजेस की तकर्रुरी के फार्मूले पर कोई एतराज नहीं है। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार का कहना है कि पाकिस्तान और रूस ने तवानाई, तिजारत, सकाफती और तालीमी ताउन को मज़ीद वसअत और फ़रोग़ देने पर इत्तफ़ाक़ किया है। दोनों ममालिक आर्मी फोरम्स पर मुख्तलिफ इशूज़ पर इत्तफ़ाक़ राय रखते हैं। दफ्तर ख़ारजा इस्लामाबाद में रूसी नायब वज़ीर आज़म अलेक्सी वर्चो के हमरा न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का कहना था कि रूस की मुस्लिम दुनिया और OIC के रुकन ममालिक के साथ बेहतरीन ताल्लुकात हैं। ब्रिक्स में पाकिस्तान की शमूलियत के हवाले से रूस की हमायत को सराहते हैं। इसहाक डार का कहना था कि पाकिस्तान ब्रिक्स में शमूलियत के लिए कोशा है। ताहम ब्रिक्स का मेंबर बनने के लिए एक तरीकाकार है जिसको पाकिस्तान पूरा करेगा। ताहम ब्रिक्स की मेंबरशिप किसी अक्सरियती फैसले से नहीं बल्कि इत्तफाकी राय के तहत होती है। साबिक वज़ीर खजाना और अवाम में पाकिस्तान पार्टी के रहनुमा मिफ्ताह इस्माइल ने कहा कि हुकूमत आईनी तरमीम के बजाय बिजली के बिलों को कम करने पर तवज्जो दे। मिफ्ताह इस्माइल ने हुकूमत को मशवरा दिया कि हुकूमत आईनी तरमीम के बजाय बिजली के बिलों को कम करने पर तवज्जो दे ताकि महंगाई में पिछले पाकिस्तान के अवाम को रिलीफ मिल सके। मिफ्ताह
اسماعیل نے کہا کہ آئینی عدالت کے لیے ترمیم پر حکومت کی نیت کچھ ہو رہا ہے، وہ فرد واحد کے لیے یہ ترمیم کر رہی ہے اور فرد واحد کے لیے ترمیم عدالتی نظام میں پیچیدگیاں پیدا کرے گی اور حکومت ان ترمیم کے بعد ججز کو اپنی مرضی سے ٹرانسفر کر سکیں گے۔ مسابقتی کمیشن مختلف کاروباری شعبوں میں گٹھ جوڑ اور اجارہ داریوں کے خلاف متحرک ہو گیا۔ تفصیلات کے مطابق مختلف شعبوں میں کاروباری اجارہ داریوں اور گٹھ جوڑ کے خلاف مسابقتی کمیشن کے کریک ڈاؤن میں تیزی آ گئی۔ کمیشن نے پہلی بار ایک سال میں 7 کروڑ روپے کے جرمانے وصول کرا لیے۔ یہ جرمانے چینی، سیمنٹ، کوکنگ آئل، پولٹری اور مشروبات سیکٹر سے وصول کیے گئے۔ مسابقتی کمیشن کی جانب سے مختلف سیکٹرز کو سینکڑوں ارب روپے کے جرمانے کیے گئے، تاہم عدالتوں اور اپیلیٹ ٹریبیونلز میں کیسز زیر التوا ہونے کے باعث وصولی نہ ہو سکی۔ آٹو موبائل، ٹیلی کام سمیت مختلف سیکٹرز کے خلاف 559 کیسز زیر التوا ہیں۔ شوگر سیکٹر 44 ارب روپے کا نہ دہندہ ہے۔ مزید خبریں شامل کریں گے مگر ایک بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک، اب رخ کرتے ہیں علاقائی خبروں کا۔ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سلسلے میں دفتر ساؤتھ ایشیا گلوبل ٹی وی کا سوال میں کیک کاٹا گیا، جس میں چیئرمین کا سوال پریس کلب ایم اے جاوید چودھری، صدر کا سوال پریس کلب اختر سردار چودھری، صدر سبزی فروش کا سوال رانا محمد سجاد بھٹی، صدر انجمن تاجران کا سوال محمد احمد رحمانی، ڈاکٹر ظفر اقبال، شعیب فقیر نے شرکت کی اور ادارے کے دن دگنی رات چگنی ترقی کے لیے دعا بھی کی۔ ملک بھر کی طرح پاک پتن سکندر چوک میں بھی جماعت اہل سنت حلقہ سکندر چوک کی زیر صدارت جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سلسلے میں جلوس انتہائی مذہبی جوش و جذبے اور عقیدت و احترام سے منایا گیا۔ اسی حوالے سے دیکھتے ہیں پاک پتن سے ظہیر احمد طاہر کی یہ رپورٹ۔ ملک بھر کی طرح پاک پتن سکندر چوک میں بھی جماعت اہل سنت حلقہ سکندر چوک کے زیر اہتمام جشن ولادت باسعادت کا جلوس مذہبی عقیدت و احترام سے منایا گیا۔ جلوس 63 ڈی سے شروع ہو کر مختلف راستوں سے ہوتا ہوا سکندر چوک پر اختتام پذیر ہوا۔ جلوس میں علماء کرام، تاجر برادری، سول سوسائٹی اور اہل علاقہ نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ اہل دیگ کی جانب سے جلوس کا جگہ جگہ والہانہ اور پراتفاق استقبال کیا گیا اور جلوس کے لیے مختلف اقسام کے مشروبات اور لنگر کا وسیع انتظام کیا گیا، جبکہ شرکاء پر پھولوں کی پتیاں بھی نچھاور کی گئیں۔ عقیدت مندوں نے جگہ جگہ جلوس کا استقبال کرتے ہوئے اسلامی ماڈلز اور نمائشیں بھی سجائیں، جنہیں عوام نے بے حد سراہا۔ ہم نے کسی پہ احسان نہیں کرنا، آج ہم نکلے ہیں تو فقط حضور کی عزت اور نماز کے لیے، آج حضور کے لیے نکلے ہیں، ہمارا کوئی مشن نہیں ہے، فقط حضور کا پیار ہے، اس کے علاوہ کوئی نہیں۔ جیسے کہ علامہ قاری محمد عرفان رشید سیفی کا کہنا تھا کہ 12 ربیع الاول کا یہ خاص دن ہمیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور ان کی تعلیمات پر عمل پیرا ہونے کا درس دیتا ہے۔ جلوس کے اختتام پر کمیٹی کی طرف سے سیکیورٹی پر مامور رضا کاران، چوکی انچارج سکندر چوک، رانا طارق جویا اور ان کی پوری ٹیم کی طرف سے فول پروف انتظامات کرنے پر مبارکباد دی گئی۔ علماء کرام اور منتظمین کو اعزازی شیلڈز دی گئیں اور ملک و ملت کے لیے خصوصی دعا کی گئی۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ ظہیر احمد طاہر، ساؤتھ ایشیا گلوبل ٹی وی، پاک پتن۔ مرکزی جامع مسجد غوثیہ سراجیہ ننکانہ صاحب میں ماہانہ محفل درود پاک کا انعقاد الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ کا 313 مرتبہ ورد کیا گیا۔ عظیم مذہبی اسکالر علماء اسد مدنی کا روح پرور بیان، محفل میں امت مسلمہ کے لیے خصوصی دعائیں اور تبرکات کی زیارت بھی کروائی گئی۔ آقائے دو جہان نبی آخر الزمان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت باسعادت کی خوشی میں مرکزی جامع مسجد غوثیہ سراجیہ ننکانہ صاحب میں ماہانہ درود و سلام کی عظیم الشان محفل کا انعقاد کیا گیا، جس میں علماء کرام، مذہبی شخصیات اور عاشقان رسول کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ محفل پاک میں الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ کا 313 مرتبہ ورد کیا گیا۔ عظیم مذہبی اسکالر علامہ اسد مدنی نے نبی پاک کی ولادت باسعادت کو روح زمین کے لیے رحمت قرار دیا۔ روحانی محفل میں فرزندان اسلام کو حضور اقدس کے موئے مبارک اور دیگر تبرکات کی زیارت بھی کروائی گئی۔ محفل کے اختتام پر ملک پاکستان اور عالم اسلام کی تعمیر و ترقی و خوشحالی کے لیے خصوصی دعا بھی کی گئی۔ پاکستان میں گزشتہ 2.5 برس سے بڑھتی مہنگائی نے ماضی کے تمام ریکارڈ توڑ دیے اور اس مہنگائی میں اگر کسی کے گھر میں صرف ایک کمانے والا ہو تو اس کی محدود آمدن سے گھر چلانا ناممکن ہو گیا ہے۔ تفصیلات جانیں گے ہمارے نمائندے محمد طارق جنید کی اس رپورٹ میں۔ اس مہنگائی کے دور میں مزدور اور تنخواہ دار طبقے کے لیے گھر کے اخراجات پورے کرنا مشکل ہو گیا ہے۔ اب اتنی مہنگی بجلی اور گیس کے بلوں کے ساتھ ساتھ گھر کا راشن پورا کرنا غریب آدمی کے بس میں نہیں رہا۔ ایسے میں بچوں کی اسکول فیس اور پیٹرول کا خرچ کہاں سے پورا ہو؟ پاکستان میں اگر مہنگائی کے یہی حالات رہے تو لوگ بچوں کو اسکولوں سے اٹھانے پر مجبور ہو جائیں گے۔ میں پہلے پرائیویٹ اسکول جاتا تھا، پرائیویٹ اسکولوں کی فیسیں بہت زیادہ ہیں جو کہ میرے بابا پے نہیں کر سکتے، اس لیے میں گورنمنٹ اسکول جا رہا ہوں
اور گورنمنٹ اسکولوں کا معیار نہیں اچھا ہے, وہاں پہ نہ کوئی ماحول ہے نہ کوئی پڑھائی ہے. برائے مہربانی گورنمنٹ اسکول کا معیار اچھا کیا جائے. پہلے ہی پاکستان میں تقریباً 2 کروڑ سے زائد بچے سکولوں سے باہر ہیں. اب یہ گفتگو اور مسائل پاکستان میں اب کسی ایک گھر یا دفتر تک محدود نہیں رہے. اس بڑھتی ہوئی مہنگائی سے اشیاء خورد و نوش, دالیں, گھی, چینی, آٹا, گوشت اور سبزیوں کی انتہائی بڑھتی قیمتوں نے ہر طبقے اور شخص کو متاثر کر رکھا ہے. اب تو بازار میں ملنے والے لوگ یہی گلا کرتے نظر آتے ہیں. جناب مہنگائی کا تو یہ عالم ہے کہ جو کاریگر کام کر رہے تھے نا کارخانے میں, تقریباً 1000-1200 روپیہ ان کی دیہڑی ہے. ان کے بجلی کے بل ہی نہیں پورے ہو رہے. وہ جو کریانے والے تھے وہ دکانیں چھوڑ کے بھاگ گئے ہیں, لوگوں کے پیسے بھی نہیں دے سکے. 0% پہ کاروبار ہے. بلوں نے بیڑا گرک کر دیا لوگوں کا پھٹ کے. میرا نمکو کا کارخانہ ہے, میں گھر کا مکان سیل کر کے بیٹھ گیا ہوں. 1% بھی کاروبار نہیں ہے. یہاں لوگ خودکشیاں کرنے پہ مجبور ہیں. حکومت کو کوئی پرواہ نہیں. ابھی حال میں میرے والد صاحب بیمار ہو گئے, ہاسپٹل لے کے گئے, 1 لاکھ روپے کا صرف ٹیسٹ ہی ہوئے ہیں. کسی نے ٹیسٹ بھی سرکاری ہاسپٹل نہیں کیے. یہ ملک ٹیکس لینے کے لیے آ گئی ہے. کسی کو ایک ریلیف بھی نہیں دے رہے کہ ایک وقت ریلیف بھی دے دے. لوگوں کو ان کو بیڑا گرک کر دیا. گیس کے بل جو 300 روپیہ تھے مہینے کا, وہ 800 روپیہ 8000 روپیہ چلا گیا. کیا اس ملک میں رہنے کا کوئی حال ہے؟ کدھر جائیں لوگ؟ خودکشیاں کر لیں یا حکومت کے گل لگ جائیں وہ. یہ مہنگائی کے والے سے بات کی جا رہی ہے تو کافی مہنگائی زیادہ ہو چکی ہے. دال سبزیوں کے ریٹ دیکھیں تو وہ بھی کافی بڑھ چکے ہیں. اس کے علاوہ بل وغیرہ ہر ایک کی پہنچ سے دور ہو رہے ہیں. لوگ اپنی چیزیں بیچ کے بل اپنے جو سے اتار رہے ہیں, تو کافی زیادہ مشکل ہو رہی ہے. یہاں تک کہ جو پڑھے لکھے افراد ہیں وہ بھی اپنی جاب چھوڑ کے باہر کا رجحان کر رہے ہیں کہ باہر جانا چاہیے, وہاں پہ زیادہ انکم ملتی ہے. 16 کی تعلیم, سال کی تعلیم یافتہ جو لوگ ہیں وہ بھی اب اپنے کاروبار, چھوٹے موٹے کاروبار کرنے کی سوچ رہے ہیں, کیونکہ تنخواہوں میں گزارا نہیں ہو رہا. مہنگائی کی شرح بہت اوپر جا چکی ہے اور مزدور بہت ہی برے حال میں ہیں. دال سبزیاں ہر چیز مہنگی ہو چکی ہے. حکومت اگر پرائس کنٹرول کرنے کی پالیسی کو بہتر بنا لے تو پھر بھی کسی نہ کسی حد تک مہنگائی میں کمی آنے کی وجہ سے غریب آدمی کو ریلیف مل سکتا ہے. محمد طارق جنید, ساؤتھ ایشیا گلوبل ٹی وی, شیخوپورہ. روسی نائب وزیر اعظم نے آرمی چیف جنرل عاصم منیر سے جنرل ہیڈ کوارٹر میں ملاقات کی, جس دوران باہمی دلچسپی اور امور پر تبادلہ خیال بھی کیا گیا. ISPR کے مطابق آرمی چیف اور روسی نائب وزیر اعظم کے درمیان ہونے والی ملاقات میں علاقائی سلامتی اور مشترکہ مفادات کے امور پر بھی بات چیت کی گئی. آرمی چیف نے روس کے ساتھ روایتی دفاعی تعلقات کی مضبوطی کے عزم کا اعادہ کیا. روسی نائب وزیر اعظم نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستان کے کردار کو سراہا اور کہا کہ خطے میں امن و استحکام کے لیے پاک فوج کی کاوشیں قابل ستائش ہیں. دونوں رہنماؤں کا وسیع تر سیکیورٹی اور دفاعی تعاون کو فروغ دینے کے عزم کا اظہار کیا. برطانوی پارلیمنٹ میں ہاؤس آف لارڈز کے رکن لارڈ قربان نے کہا کہ پاکستان کے حالات بہتر بنانے کے لیے مضبوط عدالتی نظام قائم ہونا چاہیے, جہاں کسی دباؤ یا مداخلت کے بغیر غریب امیر سب کو بلا امتیاز جلد اور سستا انصاف فراہم کیا جائے. لندن میں لارڈ قربان نے کہا کہ اگر کسی ملک کے سارے آئینی ادارے کسی سبب ذمہ داریاں پوری کرنے سے قاصر ہو جائیں اور صرف عدالتی نظام کسی عوام کو انصاف دیتا رہے تو وہ ملک تباہ ہونے سے بچ سکتا ہے. اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب منیر اکرم نے کہا کہ فتنہ خوارج کو افغان عبوری حکومت کی سرپرستی حاصل ہے. سلامتی کونسل کے اجلاس سے خطاب میں منیر اکرم نے کہا کہ پاکستان فتنہ خوارج کے خلاف قومی سطح پر کارروائی کرتا رہے گا. پاکستان علاقائی اور بین الاقوامی تنظیموں کے ساتھ تعاون کرنے کے لیے تیار ہے تاکہ TTP کے خطرے کو ختم کیا جا سکے. انہوں نے کہا کہ فتنہ خوارج کو افغان عبوری حکومت کی سرپرستی حاصل ہے. پاکستان افغانستان میں امن و استحکام چاہتا ہے. افغانستان میں خواتین کی آواز دبانے اور افغانستان میں انسانی بحران پر بھی پاکستان کو تشویش ہے. چین چشمے کے مقام پر 1200 میگا واٹ بجلی پیدا کرنے والا پاکستان کا سب سے بڑا ایٹمی بجلی گھر بنائے گا. 2030 تک چین کے تعاون سے 4730 میگا واٹ سستی اور شفاف بجلی پیدا ہونے لگے گی. اس وقت کراچی میں 1100 میگا واٹ بجلی پیدا کرنے والے 2 ایٹمی بجلی گھر پیراڈائز پوائنٹ ساحل سمندر پر سستی اور شفاف بجلی پیدا کر رہے ہیں, جبکہ چشمے کے مقام پر 320 اور 320 میگا واٹ بجلی پیدا کرنے والے 2 اور 340 میگا واٹ بجلی پیدا کرنے والے مزید 2 ایٹمی بجلی گھر شفاف اور سستی بجلی بنا کر قومی گرڈ میں ڈال رہے ہیں. چشمے کے مقام پر چین کی معاونت سے 1200 میگا واٹ بجلی پیدا کرنے والے نئے ایٹمی بجلی گھر کی تعمیر کا آغاز کر دیا گیا. اس طرح چین کے تعاون سے پاکستان میں 4730 میگا واٹ بجلی سستی اور محفوظ پیدا ہونے لگے گی.
अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली ने फलस्तीन की जानिब से पेश की गई करारदाद मंजूर कर ली है, जिसमें इसराइल से मुतालबा किया गया कि वो 12 माह के अंदर मकबूजा फलस्तीनी इलाकों से अपनी गैर कानूनी मौजूदगी खत्म कर देंगे। जनरल असम्बली में इस करारदाद के हक में 124 और मुखालफत में 14 वोट आए हैं, जबकि 43 ममालिक ने वोटिंग में हिस्सा नहीं लिया। करारदाद की मुखालफत करने वाले ममालिक में अमरीका और इसराइल भी शामिल थे। जनरल असम्बली ने ये करारदाद एक ऐसे वक्त में मंजूर की है जब आइंदा हफ्ते 26 नवंबर को इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने जनरल असम्बली के सालाना इजलास से खिताब करना है। इसी रोज फलस्तीनी सदर महमूद अब्बास भी जनरल असम्बली से खिताब करेंगे। दुनिया की सबसे बड़ी शॉपिंग लाइन कंपनी मेर्स्क और पाकिस्तान कंपनी में पार्टनरशिप तय पा गई। तफसीलात के मुताबिक मेर्स्क शॉपिंग लाइन ने सिक्योर लॉजिस्टिक को पाकिस्तान में अपना पार्टनर मुकर्रर कर दिया और मेर्स्क ने पहली बार किसी पाकिस्तानी कंपनी के साथ शराकतदारी का मुआहदा किया है। सिक्योर लॉजिस्टिक और मेर्स्क के माहिन महरी तिजारत में तोसी के लिए भी बातचीत जारी है। सिक्योर लॉजिस्टिक खित्ते के दीगर ममालिक समेत वस्ती एशिया रियासतों तक मेर्स्क को खिदमत फराहम करेगी। पाकिस्तानी कंपनी ने इस अहम पेशरफ से स्टॉक एक्सचेंज को खत लिखकर आगाह कर दिया है। अब बात करते हैं खेल के मैदान की। दूसरे T20 क्रिकेट मैच में पाकिस्तान विमेंस ने जनूबी अफ्रीका को शिकस्त दी थी। पाकिस्तान विमेंस क्रिकेट टीम ने जनूबी अफ्रीका वुमेन्स को 13 रन से शिकस्त दी थी। पहले बैटिंग करते हुए पाकिस्तान वुमेन्स ने जनूबी अफ्रीका वुमेन्स को जीत के लिए 182 रन का हदफ दिया। हदफ के ताकुब में जनूबी अफ्रीका ने 4 विकेटों के नुकसान पर 168 रन बनाए। पाकिस्तान विमेंस की जानिब से विकेट कीपर बल्लेबाज मुनीबा अली ने 45, कप्तान फातिमा सना ने नाकाबिल शिकस्त 38 रन बनाए। निदा डार ने 29 जबकि सिदरा एमन ने 28 रन स्कोर किए। अब बात करते हैं मौसम के अहवाल की। महकमा मौसमियात के मुताबिक मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम गर्म और खुश्क रहने का इम्कान है। इस्लामाबाद और गिरदो नवाब में मौसम गर्म और खुश्क रहने की तवक्को है। सिंध और पंजाब के बेशतर अजला में मौसम गर्म और खुश्क रहने का इम्कान है। मरी, किलियात, सेहलम, गुजरात, शेखुपुरा, ननकाना साहिब में बारिश की तवक्को है। लाहौर, कसूर, ओकाड़ा, साहिवाल, फैसलाबाद में चंद मकामात पर तेज हवाओं के साथ बारिश का भी इम्कान है। खैबर पख्तूनख्वा के बेशतर मैदानी अजला में मौसम गर्म और खुश्क रहेगा। खैबर पख्तूनख्वा के बलाई अजला में मौसम खुश्क और मतला जज़वी अबारालूद रहने का भी इम्कान है। बलोचिस्तान के बेशतर अजला में मौसम गर्म और खुश रहने का भी इम्कान है। कश्मीर के चंद मकामात पर तेज हवा और गरज चमक के साथ बारिश की तवक्को है। गिलगित बल्तिस्तान में भी मौसम खुश्क और मतला जज़वी अबारालूद रहने का इम्कान है। न्यूज स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। मजीद तफसीलात के लिए देखते रहिए साउथ एशिया ग्लोबल टीवी।